ماشاءاللہ جی, بولیے سبحان اللہ, کمال ہے شاہ جی, ماشاءاللہ بڑی پیاری خوبصورت نعت پڑھی ہے. اللہ پاک ان کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے. کچھ سننا پسند فرمائیں گے؟ بولیے سبحان اللہ. علی کا ذکر مقدر سوار دیتا ہے, ترلے منتا علی گالی کوئی نہیں, جنوں علی نال جنی محبت ہوئے گی اونا گج کے سبحان اللہ کہہ لے گا. ہاں ترلے, کیونکہ یہ ہستی ایسی ہے کہ جس کا نام آتے ہی بندہ گج کے سبحان اللہ کہہ لیتا ہے. علی کا ذکر مقدر سوار دیتا ہے, علی کا بغض چہرے بگاڑ دیتا ہے. اوے علی کے ذکر کو ادنا نہ سمجھ اے نجدی, علی تو وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر کھار دیتا. فضائے نعرہ تکبیر سے پرنور ہوتی ہے, دعائیں مصطفیٰ کے نام سے منظور ہوتی ہیں. اوے کبھی مشکل پڑے تو نعرہ حیدری لگا لینا, کیونکہ علی کے نام سے مشکلیں دور ہوتی ہیں. کیونکہ علی نال جاندا رجوع چنگا کوئی نہیں, او بندے دا اصل چ لہو چنگا کوئی نہیں. نام علی سن کے منہ چاوٹ آوے یا بندہ غلط ہے یا پیو چنگا کوئی نہیں. سمجھو, بس ایک کلام پڑھنا ہے, اس کے بعد اگلے سنا خان کو دعوت. جس بندے کو علی کا نام ماتا ہو وہ بندہ بلند آواز سے علی کا نام لے لے, ورنہ میری دعوت یہ ہے. من کنت مولا, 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 من کنت مولا. صدیق نبیلی, صدیق نبیلی, عمر دا جانی, عثمان دا پیارا, سانو جان تو پیارا, دا مست کلندر, دا مست کلندر, دا مست کلندر, دا مست کلندر, ہے تیرا مولا, ہے تیرا مولا, ہے میرا مولا, ہے میرا مولا, ہم سب کا مولا, ہم سب کا مولا. میری جھولی بھر دو, میری جھولی بھر دو, میری جھولی بھر دو, حسنین کا صدقہ, حسنین کا صدقہ. دیکھو یقین ہے نا کہ حسنین کے صدقے میرا پوری فرماتا ہے اور جولیاں بھرتا ہے. ہاتھ کو اٹھا کے حسنین کا صدقہ, حسنین کا صدقہ. میں مر جاؤں مولا, میرے کفن پہ لکھنا, میرے کفن پہ لکھنا, دم مست کلندر, دم مست کلندر, دم مست کلندر. زہرا دا شوہر ایک منگتا آیا, ایک منگتا آیا, میں نے روٹی دے دے, میرا مولا بولا اینو کمر دے دے, وہ کمر بولا اے میرے بولا, وہ روٹی ہے صندوق کے اندر, میرا مولا بولا صندوق ہی دے دے, وہ کمر بولا اے میرے مولا صندوق ہے اونٹ کے اوپر, میرا مولا بولا اونٹ ہی دے دے, وہ کمر بولا اے میرے مولا وہ اونٹ ہے قطار کے اندر, میرا مولا بولا گتا ہی دے دے, گتا ہی دے دے, گتا ہی دے دے. منگتا کا کہتا ہے, منگتا کہتا ہے میں رج گیا مولا. بولی علی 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 علی, میں رج گیا مولا, میں رج گیا مولا, تیری جوری جیوے, تیرا حسن جیوے, حسین جیوے. بس علی علی کرنا, دنیا تو نہیں ڈرنا, زندگی روے مومن دی, دم غیر دانی پرنا. فرمان محمد دا میرے نال علی مولا, علی طیب بھی, علی طاہر بھی, علی ابن حق دا ماہر بھی, داماد محمد شیر خدا
ਸਾਹਿਬ ਅਲੀ ਅੰਦਰ ਵੀ ਅਲੀ ਬਾਹਰ ਵੀ ਅਲੀ ਆਵੇ ਜਾਵੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਅਲੀ ਸੋਵੇ ਜਾਗੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਅਲੀ ਉੱਠੇ ਬਹਵੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਓਏ ਬੰਦਾ ਹੂੰ ਮੈਂ ਪੰਜ ਤਨੀ ਤੇ ਪੀਰ ਮੇਰਾ ਹੈ ਬਰੀ ਪੰਜ ਨਾਰੇ ਪੰਜ ਤਨੀ ਸਵਾ ਲੱਖ ਨਾਰੇ ਹੈ ਬਰੀ ਅਲੀ ਸਨਾਖਾਨ ਕੁਦਾਵਤ ਸਨਾਖਾਨ ਮੁਸਤਫਾ ਆਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸੈਯਦ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਆਪਣੇ ਦਿਲ ਨਸ਼ੀਨ ਅੰਦਾਜ਼ ਕੇ ਸਾਥ ਹਮਾਰੇ ਸੁਨੋ ਕੋ ਮੁਨੱਵਰ ਫਰਮਾ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਹੈਦਰੀ।